سین ایک اور بڑو مسئلہ گلگت بلدستانی آلوچ انوہن کی انے کے حلج ہی انے سے کسکیوٹا گا تھے انن انے کسکیوٹا ایک پیراسیٹک پلانٹ ہے انے کا پودا ڈیزیز تھرن انے کسکیوٹا جو چونو ایک تناک نکھان ایسے تھین ہاسٹوریا تو ہاسٹوریا انی آلو کو رسن نا سٹیم تنو تو رس جو تھین کیسے وجہ پودا کمزور بین ادان شکا تو آلو بوٹج انے پھیلا بین انے انے سے تدارک گا تھوک بودی لازمی ہن انے سے بلکہ ایک اضافی ریسرچ گا انے سے تھوک بین ادھا کہ انی فارمر معاشی نقصان نہ بہت نینو پروڈکشن مجا اضافہ بہت